على نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف. پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کے اتنے فضائل و برکات ہیں, اتنے فضائل و برکات ہیں کہ بندہ اس کو شمار نہیں کر سکتا, اس کو شمار نہیں کر سکتا. روایت میں ہے کہ جو بندہ خواب میں, جو بندہ خواب میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے کی خواہش رکھتا ہے, کوئی چاہتا ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے خواب میں آ جائیں, اسے چاہیے کہ یوں درود پاک پڑھے. کیا درود پاک ہے؟ اللہم صلی علی محمد کما ہو اہلہ, اللہم صلی علی محمد کما تحب وترضی لہ. یہ درود اللہ پاک ہم سب کو اس بابرکت دن کی خوشیاں نصیب فرما دے. عید کا دن خوشی اور بابرکت دن ہے, برکت والا دن ہے. لہذا اس عید, اس دن عید ملنا, سلام و مصافحہ کرنا یعنی ہاتھ ملانا, ایک دوسرے کو مبارک باد دینا, یہ بہت اچھا کام ہے. اور حضرت جبیر بن نفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عید کے دن جب صحابہ کرام علیہ الرضوان ایک دوسرے سے ملتے تو مبارک بادی پیش کرتے تھے اور کہتے تھے تقبل اللہ منا ومنک کا کہا کرتے تھے. پیارے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں, حضرت شیخ نجیب الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ, یہ بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی کے بھائی ہیں. کون؟ حضرت شیخ نجیب الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ. کس کے بھائی ہیں؟ بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی کے بھائی ہیں اور خلیفہ بھی ہیں آپ کے. آپ کا لقب ہے متوکل, متوکل یعنی اللہ پاک پر بھروسہ رکھنے, توکل کرنے والے, بہت زیادہ اللہ پاک پر توکل کرنے والے تھے. آپ رحمۃ اللہ تعالی اللہ پاک کی یاد میں اتنے غرق رہتے تھے, اتنے غرق رہتے تھے, بعض دفعہ یہ بھی نہ جان پاتے تھے کہ آج کون سا دن ہے, مہینہ کون سا چل رہا ہے, سکہ کتنی مالیت کا ہے. اب آپ مجھے بتائیں, صفوں کو درست فرما لیجیے, مسجد میں آواز جاری ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به, لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد الحمد للہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و معه و اہلہ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار يا ارحم الراحمين آج کے اس عید کے اجتماع کے اندر یا اللہ نماز عید الفطر ادا کی اے باپ پروردگار عالمین تو رحیم ہے کرم کر دے یا اللہ تو رحیم ہے رحم فرما دے اے مالک و مولا ہم سے سزا کے لیے راضی ہو جا اے مالک و مولا اے مالک و مولا ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے پنج وقت کا نمازی بنا دے اے مالک و مولا جو مسلمان نمازیں نہیں پڑھتے اے مالک و مولا سب کو نمازی بنا دے اے مالک و مولا اپنے پیارے حبیب کے صدقے اے مالک ہم سب سے سزا کے لیے راضی ہو جا آج کے مبارک دن کے صدقے ہمارے بیماروں پر اپنی رحمت کی نظر فرما دے اے مالک و مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے اپنے پیارے حبیب کے صدقے یا الہ العالمین جتنے بھی ہمارے بزرگ نمازی بیمار ہیں یا اللہ جتنے بھی یا الہ العالمین بچے بیمار ہیں خواتین بیمار ہیں تو سب کی حالوں سے واقف ہے سب کے ناموں کو جانتا ہے یا اللہ سب کی بیماریوں سے واقف ہے اپنے پیارے حبیب کے صدقے آج کے عید کے اجتماع کے اندر جتنے بھی بیمار آئے ہیں اے مالک و مولا سب کو مسجد کے امام صاحب اور دیگر عیسائی بھائیوں کی طرف سے عید مبارک تمام عاشقان رسول کو جامع مسجد فلان غوث العظم کے امام صاحب اور دیگر عیسائی بھائیوں کی جانب سے عید مبارک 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 عید مبارک عید مبارک عید مبارک عید مبارک مسلمان کے دامن میں سمائی خوشیاں نکل آئی ہے سبھی نے منائی خوشیاں مسلمان کے دامن میں سمائی خوشیاں نکل آئی ہے سبھی نے منائی خوشیاں مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک سب نے چہروں پہ ہے کیا خوب سجائی خوشیاں سب نے چہروں پہ ہے کیا خوب سجائی خوشیاں سب نے چہروں پہ ہے کیا خوب سجائی خوشیاں دل کے دروازوں پہ دستک دیے آئی خوشیاں دل کے دروازوں پہ دستک دیے آئی خوشیاں مسلمان کے دامن میں سمائی خوشیاں نکل آئی ہے سبھی نے منائی خوشیاں مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک جس کسی نے بھی خدا کے لیے روزے رکھے جس کسی نے بھی خدا کے لیے روزے رکھے جس کسی نے بھی خدا کے لیے روزے رکھے اس نے اللہ سے بھرپور ہے پائی خوشیاں اس نے اللہ سے بھرپور ہے پائی خوشیاں مسلمان کے دامن میں سمائی خوشیاں نکل آئی ہے سبھی نے منائی خوشیاں مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک میزبان رب ہے تو مہمان عبادت والے میزبان رب ہے تو مہمان عبادت والے میزبان رب ہے تو مہمان عبادت والے رب نے مہمانوں کو اپنے ہے دکھائی خوشیاں رب نے مہمانوں کو اپنے ہے دکھائی خوشیاں مسلمان کے دامن میں سمائی خوشیاں نکل آئی ہے سبھی نے منائی خوشیاں مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک مبارک عید مبارک سبھی کو عید مبارک مجھ
मुझको ईदी में दो सरकार जियारत अपनी, मुझको ईदी में दो सरकार जियारत अपनी, मुझको ईदी में दो सरकार जियारत अपनी। फिर कहेंगे कि हकीकत में है पाई खुशियाँ, फिर कहेंगे कि हकीकत में है पाई खुशियाँ। मुसलमान के दामन में समाई खुशियाँ, निकल आई है सभी ने है मनाई खुशियाँ। मुबारक ईद मुबारक सभी को, ईद मुबारक।